बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। शिद्दत तलब इज़ा कलम स्नेहा रऊफ़ किस्त नंबर 12। आज इन 4 महीनों की खबर इसे न थी। इसने गार्ड्स को फिर से रखे थे लेकिन इसे ना मिला था, इसलिए वो नहीं जानता था वो क्या राज छुपाए बैठी है। इसे उठता देखकर वो इसके करीब आया। चलो खाना खा लो, बाहर से नहीं लाया, घर में ही बना लिया है कुछ। वो बिना इसकी तरफ देखे और कुछ कहे उठी थी लेकिन सर चकराया। दुरेद ने इसे फ़ौरन थामा। इसे लगा था शायद भूख की वजह से हुआ। इसे फ्रेश होते देखकर इसने मेज़ लगाया था और बादशाह ने आंखें उठाकर इसे देखा और इसकी आंखों के नीचे हल्के देखते दुरेद ने 100 बार खुद दिल में खुद पर लानत भेजी थी। बादशाह ने प्लेट में अंडा डब्बा रोटी देखी तो इसका दिल अजीब हुआ, लेकिन अब भी वो ना खाती तो शायद बेहोश हो जाती, इसलिए धीरे से नवाला तोड़ती खाने लगी। 2 स्लाइस खाने के बाद इसने पानी का गिलास पिया था और उठी थी, लेकिन उकबाई आते हुए वो नीचे झुकी थी। दुरेद फ़ौरन से कुर्सी छोड़ता इसकी तरफ बढ़ा था। क्लीन सारा गंदा हो चुका था, लेकिन इसे कहाँ फ़िक्र थी। इसने इसे बाहों में उठाया और कमरे में ले कर गया और टिशू निकालते इसका चेहरा साफ़ किया। डॉक्टर को फ़ोन किया। इसे देखा जो अब गहरे गहरे सांस ले रही थी। मन्नत मन्नत वो बड़बड़ा रही थी और इसने इसका हाथ थामा। 15 मिनट हो गए थे, डॉक्टर नहीं आई थी। वो फ़ोन पर फ़ोन कर रहा था। बेल बजते ही वो भाग कर गया और इन्हें लाया और जो खबर सुना कर गई थी वो कितनी देर तक सदमे से कुछ बोल नहीं पाया था। वो कब की जा चुकी थी। इसे इंजेक्शन लगा कर वो सो रही थी। वो क्लीन साफ़ करके कब का वहीं एक जगह बैठा था। वो 4 महीने बाद इससे मिला था। इसे लगा था शायद अब ज़िंदगी में थोड़ा सुकून आए, लेकिन वो इससे क्या छुपाए बैठी थी। क्या इसकी इतनी अहमियत नहीं थी कि वो जान पाता इसकी औलाद इस दुनिया में आने वाली है। वो सुबह ही जागी थी, लेकिन वो एक पल नहीं सो पाया था। वो बाहर आई और इसे देखा। इसकी आंखों की सुर्खी रात जगह की गवाह थी। यही बात इसे आग लगा रही थी। इसे मोहब्बत ना थी अपनी बीवी से, लेकिन इज़्ज़त थी वो इसकी, और अब इससे मुंसलिक थी। खुद से मुंसलिक चीज़ों पर वो तो किसी की नज़र न पड़ने देता था बचपन से। यहाँ तो फिर भी बात इसकी बीवी की थी। आधे घंटे बाद वो वापस आया और अब कमरे की खिड़की से बाहर झांका जहाँ अंधेरा छा गया था। कपड़े बदलते, खुद पर परफ्यूम छिड़कते इसने ना चाहते हुए कदम बाहर की तरफ बढ़ाए। राहदारी के दरवाजे के पास इसने देखा वो वहीं खड़ी थी जहां वो इसे छोड़ कर गया था। इसने दरवाज़ा खोला और बिना इसकी तरफ देखे पलट कर फ्रिज से पानी निकालने लगा। इसके दरवाज़ा खोलते ही वो निकल कर कमरे में जाकर बिस्तर में घुस गया था। वो इतनी बेमोल थी कि वो शख्स जब चाहता था इसके करीब करता, जब चाहता ऐसे रसवा करता था। क्या इसे कभी बचपन से लेकर अब तक एहसास ना हुआ कि रुबाब ज़िया की बोलती निगाहें इसे क्या बताना चाहती हैं? कैसे पता चलता? इसने तो कभी जाहिर नहीं किया था। इसने खुद के सवाल पर जवाब देते इसे अपनी आंखें जिसमें सुर्ख डोरे थे इसको मुसलसल डाला और बाहर आओ खाना खाओ आकर। अभी वो कुछ और सोचती कि इसकी आवाज़ सुनाई दी। जवाब नादिर। बासित ने इसके करीब जाते से देखा, जिसने तकिए में मुंह छुपाया था। सुनाई दे रहा है रुबाब ज़िया, मैं क्या कह रहा हूँ अब के? इसने ऊंची आवाज़ में कहा। वो शख्स तो इसके नाम के आगे से अपना नाम भी हटा चुका था। तलख मुस्कुराहट ने इसके चेहरे का हाथा किया था। वो उठी और बिना इसे देखे बाहर निकल गई। जाकर खाना गर्म किया और बाहर से रोटी ले आया था। तब तक इसके सामने रखते वो पलटी के बासित ने इसकी फ्राइज़ वाली प्लेट सामने रखी। बैठो और खाओ, तुम्हारा बाप और भाई की तरह मेरे पास पैसा ज़ाया करने को नहीं है, और इज़्ज़त की बेहरमती तो मैं वैसे भी बर्दाश्त नहीं करता। इसकी आंखों में जैसे मिर्ची भर दी किसी ने। वो शख्स इसे खाने पर भी टोक रहा था। अब कम से कम इसे तो ऐसा ही लगा था। आज इसे शिद्दत से अपना घर याद आया, जहाँ अगर वो नाराज़ हो जाती तो इसका बाप और भाई 100 नखरे उठाते इसके और इसे खाने के लिए मनाते। और सामने बैठा शख्स कहाँ जानता था सब, वो तो धौंस जमाना जानता था। रुबाब ने खामोशी से बैठते वो फ्राइड व जहर मार की इन सब में से इसने एक नज़र भी इसे नहीं देखा था। अब इसे दुरेद रह रह कर याद आ रहा था। इसने फ़ौरन खाना ख़त्म किया और उठती कि इसे लगा इसके पाँव में कुछ है, लेकिन कुछ भी महसूस ना करते वो कमरे में चली गई। बासित ने भी वही नवाला छोड़ा और बर्तन समेटने लगा। वो जो अभी इसे रिज़्क के ज़िया पर सुना रहा था अब अपनी रोटी छोड़ चुका था। वो कमरे में गया तो वो फ़ोन के टुकड़े जोड़कर फ़ोन कान से लगाए खड़ी थी। इसे देखते नज़रों का जाविया मोड़ लिया था। इसकी आंखें सुर्ख इस बात का इंदिया थीं कि वो रोना चाहती है, और सामने मौजूद शख्स ने इसे कितना हर्ट किया है। भैयो, इसने सिसकी लेते कहा। शायद दूसरी तरफ से फ़ोन उठा लिया गया था। राबी मेरी जान, क्या हुआ? बासित इसके हाथ से फ़ोन लेता स्पीकर पर कर गया था। नज़रें इसके हाथ से टकराई थी तो नए सिरे से खुद पर इसका गुस्सा आया था। ठीक है, बस पाँव पर कीड़ा काट गया है मैडम के, बासित ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा। तो रुबाब ने शिकवा कना नज़रों से इसे देखा। राबी, क्या दर्द हो रहा है ज़्यादा? अपने भाई की आवाज़ सुनते ही वो अपने आंसुओं पर बल न बांध पाई थी और हिचकियों से रोने लगी। राबी, मैं आ जाऊं क्या? वो दूर बैठा इसका भाई तड़प ही तो गया था। बासित ने हंगार भरा था। नहीं, हल्का सा जख्म आया। दुरे, तू तो जानता है छोटी छोटी बात पर डर जाती है ये। वो कहता बाहर निकल गया था इसका फ़ोन लेकर।
وہ وہیں اوندے منہ صوفے پر گر گئی تھی اور اس کا وجود اب ہلکے ہلکے کانپ رہا تھا۔ درید کو مطمئن کرتا واپس آیا اور اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا اور اس کے پاؤں کو دیکھا جو اب نیلا ہونے کے ساتھ سوزش کا شکار تھا۔ اس نے لب بیچتے اور جھٹکے سے اسے بٹھایا تھا۔ اسے دیکھتے اس نے اپنے مومی چہرے کو قمیض کی آستین سے رگڑا تو اس نے سخت نگاہوں سے اسے گھورا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کا نم چہرہ صاف کیا۔ اسے جھٹکے سے باہوں میں اٹھاتے باہر کی طرف قدم بڑھائے۔ وہ اپنے پاؤں میں اٹھتی ٹیسیں اب محسوس کر رہی تھی، اس لیے ہونٹ کاٹ کر سسکی روکی تھی۔ وہ اسے ایک گاڑی میں بٹھاتے گھر کو لاک لگاتا پاس میڈیکل سٹور پر لایا تھا۔ اسے کوئی کیڑا کاٹ گیا تھا، فکر کی بات نہ تھی۔ ڈاکٹر نے دوائی لکھی تھی، میری ماں نے تو انجیکشن لگوا لیں درد کا، ابھی آرام آ جائے گا، نہیں تو آپ کی مرضی۔ ڈاکٹر نے پیشہ ورانہ انداز میں کہا، تمہاری چادر کہاں ہے؟ اس کے ہلکے سے ریشمی دوپٹے کو دیکھتے اس نے استفادہ کیا اور جھٹکے سے اسے اپنی گود سے اٹھاتے سامنے میز پر بٹھایا۔ منت نے اس کے اس انداز پر دل پر ہاتھ رکھا، ٹانگوں میں ویسے ہی جان نہیں بچی تھی۔ مجھے عادت نہیں ہے تو اب ڈال لو، اور اگر تمہارے چھوٹے دماغ میں یہ بات آ رہی ہے کہ سامنے بیٹھا مرد کتنی چھوٹی ذہنیت کا مالک ہے تو سوچ لو۔ ایسا مجھے اعتراض ہے نہیں، لیکن میں ان بغیرت مردوں میں سے نہیں بن سکتا جو اپنی بیوی کو دوسروں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بننے کا ذریعہ بناتے ہیں اور تعریفیں وصولتے ہیں۔ وہ اسے اپنی طرف جھکاتے اس نے کہا تھا، میں خرید لوں گی۔ اس نے فوراً کہا۔ اس کا یہ شدت پسند رویہ اس نے آج پہلی بار دیکھا تھا اور پہلی بار آشنا ہوئی تھی، اور اس کے اس روپ سے جیسے اسے اب شاید ساری زندگی اس نے برداشت کرنا تھا۔ پہنچ جائے گی تمہارے گھر، اس نے کہتے اس کے ارد گرد اپنے ہاتھ رکھے تو منت نے ایک بار پھر اس کے ہاتھوں کو دیکھتے اپنے ہاتھوں کو دیکھا۔ وہ جو اس کی حرکت میٹنگ روم میں بھی نوٹ کر چکا تھا، اب بھی کرتے چونکا تھا۔ مجھ سے منسلک وجود مجھ سے ہی احساس کمتری کا شکار ہے، یہ جان کر افسوس ہوا، اس نے کہا تو اس نے چونک کر نظریں اٹھائیں، پھر سے جھکا دیں۔ ایک بات جان لو منت، تبریز شاہ تمہیں اس حالت میں نکاح میں لیا تھا اور تم مجھے ایسے ہی منظور ہو، اور ہاں اگر کہیں مجھے لگا کہ تبدیلیاں کرنی چاہیں تو وہ میں تمہاری اجازت کے بغیر خود ہی کر لوں گا۔ منت کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے اس نے سنجیدہ لہجے میں کہا، تو میں بھی تبدیلیاں چاہتی ہوں آپ میں۔ اس نے نگاہیں جھکائے لبوں کو تر کرتے کہا تو وہ اس کی ہمت پر اشش کر اٹھا تھا، کیا میں نے تمہیں اتنی اجازت دی ہے؟ اس کی طرف جھکتے اس کے کان میں اس نے کہتے سر اس کے کندھے پر جمایا تھا۔ چونکا تو وہ تب جب اس کی سسکی سنائی دی تھی۔ کیا چاہتی ہو؟ آپ بلیک کلر پہننا چھوڑ دیں، اس نے سوں کرتے کہا، اور ایسا کیوں؟ کیا میں نے آپ سے ایسا کچھ سوال کیا تھا کہ اس کے کوٹ کے ساتھ آنسو صاف کرتے اس نے کہا تھا۔ پھر اس کی غلطی کا احساس ہوتے اس نے اس کے نم کوٹ کو دیکھا۔ آئی ایم سوری، اس نے ڈرتے کہا تو تبریز شاہ نے اپنا کوٹ اتار کر اس کے آنسو صاف کرتے پیچھے کوٹ کرسی پر رکھا تھا۔ یہ شاید اسے بتانے کا طریقہ تھا کہ اس کے سامنے اس کے کوٹ کی کوئی اہمیت نہیں ہے، لیکن سامنے موجود لڑکی اپنی عقل کے مطابق ہی سمجھی تھی۔ اسے لگا گندے ہونے کی وجہ سے وہ اتار چکا ہے۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنا چہرہ رگڑ ڈالا تھا۔ خود سے غلط فہمیاں مت پال لیا کرو، اپنے دماغ میں جو فضول قسم کی سوچیں بھرے بیٹھی ہو نا، اس سب کو نکال دو۔ درید جواب نادر، ڈرائیور کو بتا دیا ہے کہ میں نے باہر کھڑا ہے، جا سکتی ہو، وہ کہتا اٹھا اور باہر چلا گیا۔ رباشا نے محسوس کیا تھا کہ اس نے اسے ایک پل کے لیے دیکھا بھی نہیں تھا۔ وہ جو اسے دیکھتے اس کے 4 مہینے کی زیادتی بھول گئی تھی، وہ اس کے پیچھے اندر گئی، تیز قدموں سے اس کا کالر تھاما پیچھے سے۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ مسٹر درید یزدانی؟ واپس چلی جاؤ رباشا، اس نے کہتے اس کے ہاتھ ہٹائے اور واش روم جانے لگا۔ وہ فوراً اس کے سامنے آئے، اس کے پہلے وہ سلپ ہوتی ہوئے اسے تھام چکا تھا۔ رباشا نے اسے زور سے تھاما اور آنکھیں میچی۔ تمہارا دماغ سیٹ ہے؟ یہ کیا حرکتیں کرتی پھر رہی ہو؟ بچی ہو، کہا ہے نا جاؤ، تو اس کا مطلب ہے جاؤ، سنائی نہیں دیتا؟ درید اسے سیدھا کھڑا کرتا چلایا تھا، مت بھولیں مجھے یہاں آپ لائے ہیں، اور اسے زیادہ اونچا چیخی، آواز نیچے، ہاں لایا تھا، غلطی ہو گئی، معاف کر دو، لیکن نکلو یہاں سے۔ درید یاد رکھیں میں اب گئی تو کبھی مڑ کر نہیں آؤں گی، اس نے کہتے دروازے کی طرف قدم بڑھائے تھے۔ وہ تیز قدموں سے چلتا اس کے پیچھے آیا اور دروازہ ٹھا کی آواز سے بند کرتا اسے دروازے کے ساتھ لگا گیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھ سے یہ سب چھپانے کی؟ اس کے چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامتے جھٹکے سے اونچا کرتے کہا تھا، کیا چھپایا میں نے؟ اس کا دل لرزا تھا، تو کیا وہ جان گیا تھا؟ کیا یہ میری اولاد نہیں ہے؟ وہ گھرایا۔ درید، اس نے بے یقینی سے اپنا آپ اس سے چھڑوانا چاہا، میری اولاد ہے نا؟ تو تم نے مجھے بتانا ضروری نہیں سمجھا؟ تو تم مجھے اب بھی نہ بتاتی اگر مجھے ڈاکٹر سے پتہ نہ چلتا؟ ہاں نہیں بتاتی، میں کیوں بتاتی اس شخص کو جو ایک بار مجھے چھوڑ کر چلا گیا؟ کیا لینے آئے تھے؟ کیوں وہ دن میرے نام کیا اور پھر چلے گئے مجھے موت کا پروانہ سنا کر؟ میں کیوں بتاتی آپ کو؟ کس حق سے؟ کیا شوہر ہونے کا کوئی فرض ادا کیا آپ نے اب تک؟ وہ چلائی، چلو، اس نے اس کا ہاتھ تھاما اور اس پر چادر ڈالی اور باہر نکلا
गाड़ी में इसे बिठाया और मैम को घर छोड़कर और ऐसे ने बाहर खड़े गार्ड को कहा तो रुबाशा ने इसे अफसोस से देखा। और अब मैं नहीं आऊँगी दुरैद, कभी नहीं, इसने कहते गाड़ी का शीशा ऊपर किया था। मुझे वापस जाना है। क्या मुझे सुनाई नहीं दिया? वापस जाना है। इससे पहले वो अपना जुमला मुकम्मल करती मुखालिफ झुका और इसके निचले लब के करीब अपने लब रखे। मन्नत ने इसके कंधे पर हाथ रखा। वो इसके दूर होते इसे बेयकीनी से देखा। ये बस डेमो था, अगली बार मेरे सामने ये जुमला मत दोहराना। मन्नत ने रोते सर इसके सीने पर रखा। वो क्यों था ऐसा? सब सितम इसकी नाजुक जान पर करता था। वो वैसे भी बहुत जज्बाती हो गई थी इसे रूबरू पाने के बाद। सालों जिस शख्स को दिल ने अपने साथ देखने की ख्वाहिश की हो वो अचानक रूबरू आ जाए तो शायद ऐसा ही होता है। शायद इसकी कमर को सहलाते कहा, आप ब्लैक कलर नहीं पहनेंगे ना? इन लड़कियों की बात याद करते इसने कहा, नहीं पहनूंगा। इसने गहरा सांस भरते कहा। वो क्यों इतनी इनसिक्योर हो रही थी? वो जैसे सारी बातें आज ही मनवाना चाहती थी। आपके ऑफिस में वो 2 लड़कियां ना, किरण और फायजा, आप इन्हें निकाल दें। इसके कॉलर को शिद्दत से थामते कहा तो चौंका था। क्यों? कुछ कहा है उन्होंने तुम्हें? इसे फ़ौरन सामने करते इस्तिफादा किया तो इसके चेहरे पर आंसुओं के निशान देखते वो जो पुरमलामत की, नहीं मगर मुझे ये वो पसंद नहीं है। इसने कहते नीचे उतरना चाहा। ठीक है लेकिन एक शर्त पर। इसने कुछ सोचते हुए इसे देखते कहा जो इसके कंधे तक भी नहीं पहुंचती थी। अगर वो सामने आ जाते तो इसका हल्का सा वजूद पूरे तरीके से छुप जाता था। किस शर्त पर? वो मैं खुद वक़्त आने पर पूरी करवा लूँगा। इसने मन्नत के निचले लबों के पास धीरे से अपना अंगूठा रखते कहा, जाओ इससे पहले अपना इख्तियार खो दूँ खुद पर। इसे यकदम छोड़ते कहा जिसे मन्नत ने शिद्दत से महसूस किया था। दरवाजे के पास जाते नम आंखों से इसे मुड़ कर देखा था। आई हेट यू शाहू, इसे कहते वो बाहर निकल गई तो इसने गहरी सांस भरी। शायद ज़िंदगी भर यही सुनना था इसने। वो इस लड़की को भी इतना ही तड़पाना चाहता था जितना 1.5 सालों में इसने तड़पाया था इसे, लेकिन ये ऐसे सामने देखते वो अपना इख्तियार खोने लगता था। इतनी जल्दी वो सब नहीं चाहता था, अभी बहुत कुछ बाकी था करने को। अपने कोट पर नज़र पड़ते इसे उठाया और इसकी आंसुओं वाली जगह पर अपने लब रखे। इसे काला कुछ भी अब से नहीं पहनना था, कम से कम इसके सामने तो नहीं। बासित प्लीज़ नहीं। इसने इसकी शर्ट के बाजू को थामते ज़ोर ज़ोर से ना में सर हिलाया। देखो रुबाब, डॉक्टर सही कह रहे हैं, दर्द से निजात मिल जाएगी, नहीं तो सारी रात चीखती रहोगी। इसने नरमी से इसे समझाना चाहा। इसने झटके से इसका बाजू छोड़ा और इसकी इस हरकत पर बासित ने इसे सख्त निगाह से देखा और डॉक्टर से दवाई का पर्चा लेते इसे हिसार में लेता वापस गाड़ी में लाया। और अब सारी रात अगर तुम रोई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, वो सख्त लहजे में बोला। फिर इसकी दवा लेते वापस आया था। अंदर लाकर इसे बिस्तर पर लेटाते वो फिर बाहर गया। दूध का गिलास इसकी दवा रखता वापस आया और इसे दवा देते दूध का गिलास थामा। मुझे नहीं पीना, वो मुँह बसूरते हुए बोली थी। तुमसे पूछा है? नहीं है। मैंने ख़त्म करो इसे, मुझे और भी काम है आज तो। जैसे वो इसका दिल लहू लुहान करने का सोचे बैठा था। इसने खामोशी से गिलास लबों से लगाया और एक ही सांस में पीते से दिया और फ़ौरन लेट कर कम्फर्टेबल मुँह तक लिया। बासत ने तासुब से इसके वजूद को देखा जिसने हज़म होने का भी इंतज़ार नहीं किया था। इससे अंदाज़ा होता था कि दुरैद और शौकत यज़दानी ने इसे कितना बिगाड़ रखा था। एसी ऑन करते इसने अपना लैपटॉप थामा और बाहर सारे लॉक्स लगाकर सब बत्तियां गुल कर चुका था। वो इसके बराबर बैठते इसने अपना काम शुरू किया। एक नज़र इस पर भी डाल लेता जो शायद सो गई थी। इसके सांस के ख्याल से कंफर्टेबल इसके चेहरे से आहिस्ता से हटाया। इसका चेहरा गुलाबी माइल और हल्का सा सूजा रो कर वो पशेमान था। इसकी वजह से इसे तकलीफ़ हुई थी, लेकिन इस गलती की सज़ा तो इसे देनी ही थी ना। और बाज़ पुरस भी वो करना चाहता था, लेकिन अब भी नज़रें इसके मासूम चेहरे पर थीं। 3 बजे इसने काम मुकम्मल करते लैपटॉप बंद किया। इसका वक्फे से 20 से कसमसाना वो महसूस कर चुका था। वाशरूम गया और आकर कमरे की बत्तियाँ बंद करते ज़ीरो का बल्ब ऑन किया। अपनी जगह पर आया और चित लेट गया। 15 मिनट में ही इस पर नींद की वादी मेहरबान हो चुकी थी। कभी वक्त दे मेरे हम नफस, तेरे मुंतज़िर हम अब भी हैं। तेरी नज़र की लगावट पर भरोसा नहीं हमें, तुझे करीब से देखने की हसरत अब भी है। तुझे हम जैसे कहाँ भाते हैं, मगर सुन हम जैसे नायाब हुआ करते हैं। तू बाज़ारे इश्क में कीमत लगवा बस, तू जान जाएगा कि हम जैसे महंगे हुआ करते हैं। तू दोस्तों के कहने पर हमसे रूठ बैठा है। तो सुन साया भी कभी कभी दुश्मन हुआ करते हैं। तू हंसी है बेहद, मैं सरखमे यार करती हूँ। तू बता तेरे हमारे बारे में क्या ख्याल हुआ करते हैं। रुबाशा वापस जा चुकी थी। इसके जाते इसने पूरी रात सिगरेट सुलगाया था। इतनी बड़ी बात, नाराज़गी शिकवा अपनी जगह, लेकिन क्या इसका इतना हक नहीं बनता था? इसने दुख से आंखें मींची थी। वो किसी भी चीज़ में खुशकिस्मत साबित नहीं हुआ था। इसकी बीवी से शायद
تب تک نہ بتاتی جب تک اس کا وجود یہ بات واضح نہ کرتا۔ اس نے آنکھیں موندی۔ اس کی زندگی میں ایک خوشی آنے والی تھی۔ رب العالمین اسے رحمت سے نوازنے والا تھا۔ اس نے چاہنے کے باوجود ہفتے سے اسے دیکھا تک نہیں تھا۔ ہاں، اس کی ساری معلومات اس کے پاس تھیں، لیکن اسے روبرو نہیں دیکھا تھا ابھی تک۔ دوسری طرف روباشا نے اس کا انتظار کیا تھا۔ کبھی اس کی طبیعت بالکل اچھی ہوتی، کبھی بالکل بے چین۔ اسے لگا تھا وہ آئے گا، لیکن اب تک وہ نہیں آیا تھا۔ بے شک وہ وہاں نہیں جائے گی، اور اسے کہہ چکی تھی۔ 1 دن، 2 دن، 3 دن اور پھر ہفتہ۔ اس نے امید چھوڑ دی تھی۔ وہ ہر بار ایسا ہی کرتا تھا۔ اس بار سچ میں اس کا دل دکھ گیا تھا۔ وہ اس کی گئی زیادتیاں جب بھی بھلانے کی کوشش کرتی، وہ پھر سے کچھ ایسا کر دیتا کہ وہ جو 2 قدم آگے بڑھتی تھی 4 قدم پیچھے لے لیتی۔ اسی سوچوں میں گم اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا جہاں گاڑی اندر داخل ہوئی تھی۔ اس کا دل پل میں سکڑ کر پھیلا تھا۔ 1 ہفتے بعد اس کے لبوں پر تمسخر پھیلا تھا۔ وہ وہیں بیٹھی رہی جیسے فرق نہ پڑا ہو۔ دل ہمک رہا تھا کہ اس کی طرف دیکھو، اس سے بے چینی کو ختم کر دو جو ہفتے سے ہے، لیکن وہ ڈھیٹ بنی رہی، یہاں تک کہ وہ بنا دروازہ نوک کیے اندر داخل ہوا۔ سالہ مرنا نہیں چاہیے، اسے اتنے گھاؤ دو کہ اس کی آہیں ساری رات یہاں گونجتی رہیں۔ سامنے کرسی پر بیٹھے شخص نے کہا، تو ایسا نہیں کر سکتا تبریز، میں نہیں کر رہا ہوں۔ سگریٹ سلگاتے اس کے سامنے موجود شخص کو دیکھا۔ یاد رکھ، میں جب بھی یہاں سے نکلا تیری بیوی کو وہ مواد دکھا دوں گا جو تو نے میری بہن چٹا پہ در اس پر لاتوں اور مکوں کی برسات کرتے ہوئے تبریز شاہ پیچھے ہٹا تھا۔ تو بتائے گا میری بیوی کو؟ میں نے کچھ نہیں کیا تھا تیری بہن کے ساتھ۔ میری بہن جھوٹ نہیں بول سکتی مجھ سے، اور مت بھول اس کے بدن پر اس دن تیرا لباس اور تیرے دیے نشان تھے۔ وہ شخص چلایا تھا، نہیں یہ سب جھوٹ ہے، مجھے کچھ یاد نہیں، میں ایسا مر کر نہیں کر سکتا۔ تبریز شاہ نے نہ میں سر ہلاتے کہا، تیری بیوی کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو تو نے میری بہن کے ساتھ کیا، اس لیے میں نے تم لوگوں کو علیحدہ کر دیا۔ اس شخص نے کہکا لگایا۔ اس کے کہکے تبریز شاہ کو ہر جگہ سنائی دے رہے تھے۔ وہ رات وہ کبھی نہیں یاد کرنا چاہتا تھا جس کے بعد وہ ہر رات خود سے نظریں ملا نہیں پاتا تھا۔ جس دن میں یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا تبریز شاہ، اس دن تبریز شاہ یہ سچ جان جائے گی کہ اس کا شوہر کسی دوسری عورت، اس سے پہلے وہ اس پر پھر ہاتھ اٹھا چکا تھا۔ یہ سب سننا قیامت خیز تھا۔ آج وہ منت کے نکلنے کے بعد آیا تھا اس شخص کے پاس، اور یہ سب سنتا وہ پاگل ہونے کو تھا۔ ہاں تو صرف ہاتھ اٹھا سکتا ہے، مجھے مار نہیں سکتا، کیونکہ دی گریٹ مسٹر تبریز شاہ کسی بے قصور کو مار نہیں سکتا۔ وہ شخص چلایا تھا، لیکن وہ وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ وہاں سے نکلتا اس نے گاڑی میں بیٹھتے پانی پیا۔ اگر کسی دن منت کو سب پتہ چل گیا تو نہیں، اس نے تیزی سے سر اسٹیئرنگ وہیل پر مارا تھا اور اپنی ٹکٹ بک کروائی۔ جو دوسرے شہر کا کام اس کا 2 مہینوں کے بعد کا تھا وہ ابھی کرنے چلا گیا، اور یہاں رہتا تو سب تباہ کر دیتا۔ میں نے کچھ نہیں کیا منت، اس نے نہ میں سر ہلایا، خود کو باور کروایا۔ میں جلدی حقیقت تک پہنچ جاؤں گا۔ اس نے اپنے اشتعال کو قابو میں کیا اور ایک نمبر ملایا۔ کہاں رہ رہی ہے وہ آج کل؟ سر وہیں جو اسے آفس کی جگہ ملی تھی۔ اس پر نظر رکھو، کون آتا ہے کون جاتا ہے سب، اس نے کہتے فون کاٹا اور گھر چلا گیا تھا۔ اس سے ملنے کی خواہش تھی، لیکن اس وقت اس کے پاس ان حالات میں نہیں جانا چاہتا تھا۔ وہ نہیں تو وہ اسے نقصان پہنچا دیتا، اس کے بعد خود کے ساتھ کچھ مزید برا کر لیتا۔ آنکھ اس کے رونے پر کھلی تو فوراً اٹھ کر بیٹھا اور بتیاں چلائیں۔ رباب کا چہرہ رونے سے تر تھا پورا۔ وہ اپنے ہونٹوں کا کنارہ کاٹتی شاید آواز کو روکنے کی کوشش میں ہلکان تھی۔ اس کو ایسے روتا دیکھ کر اس کا دل کانپا تھا۔ فوراً اس کے پاس آیا اور اس کے پاؤں کی طرف دیکھا جہاں سوزش اب بڑھ گئی تھی۔ دوائی لگائی، فوراً اس کے قریب ہوا۔ رباب شی میری جان کچھ نہیں ہوا، دوا لگا دی، ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کا نم چہرہ ہاتھوں سے صاف کیا۔ باسط نم لبوں سے اسے پکارا تو باسط کو اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا۔ آج دوسری بار اس کا دل کسی کی تکلیف پر کانپا تھا، پہلے رباشا اور اب اپنی بیوی۔ اس نے اپنے ساتھ لگایا اور اس کی کمر سہلائی۔ باسط، اس نے پھر سے اسے پکارا، بولو میری جان۔ اس کے بال اس کے ماتھے سے ہٹاتے، بھائیو بابا کے پاس جانا ہے، اس نے سسکی بھرتے کہا۔ میں ہوں نا، کچھ نہیں ہوگا، ابھی رکو یہاں۔ اسے ہٹاتے وہ باہر گیا، انجیکشن لے کر آیا جو وہ ڈاکٹر سے لے چکا تھا۔ اسے دوا بھی دی تھی، لیکن تب تک وہ اسے ایسے روتا نہیں دیکھ سکتا تھا، اس لیے واپس اس کے قریب آیا۔ رباب نے انجیکشن دیکھتے تیزی سے نہ میں سر ہلایا۔ باسط نے اس کے قریب آتے اس کی آستین ہٹائی اور اوپر لے جا کر اس کے بازو کو پکڑا۔ باسط، نہیں پلیز، ابھی خود ہی درد ٹھیک ہو جائے گا، اس نے ڈرتے کہا۔ اپنی حالت دیکھ رہی ہو، تھم جاؤ، نہیں تو اب تمہیں ایک لگا دینی ہے میں نے، باسط نے سخت لہجے میں کہا۔ رباب نے اس کے سینے پر سر ٹکاتے دوسرے ہاتھ سے اس کی شرٹ کو سختی سے مٹھیوں میں دبوچا۔ باسط نے اس کی طرف دیکھا جو زور سے آنکھیں بند کیے کانپتے وجود میں اس کو چھپانے کی کوشش میں ہلکان تھی۔ اس نے انجیکشن اسے لگایا بہت آرام سے، اس کی سسکی
کی کو سنتے اس کی کمر سہلائی۔ ہاتھ دھو کر واپس آتے لائٹس آف کی اور وہیں بیٹھتے اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگایا اور اس کی کمر سہلانے لگا۔ ابھی ٹھیک ہو جائے گا، اگر نہ ہوا تو ہسپتال چلے جائیں گے، اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتے کہا۔ اب رونا بند کرو، اس کی سوجی آنکھوں کو دیکھتے کہا، پھر نرمی سے جھکتے اس کی نم آنکھوں پر ہونٹ رکھے وہیں تھم گیا تھا۔ رباب کو اپنی سانسیں تیز ہوتی محسوس ہوئیں۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ اپنا درد بھول کر اس کے لمس کو محسوس کرنے لگی۔ اس کے بال ہٹاتے اس نے اسے کیچر میں مقید کیا، ایسے ہی بیٹھے بیٹھے کمفرٹیبل کھینچ کر دونوں پر ڈالا۔ رباب نے چہرہ اس کے سینے میں چھپایا، وہ دونوں بیٹھے تھے۔ باسط نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے اسے پرسکون کرنا چاہا، جس میں شاید وہ کامیاب بھی ہو گیا تھا۔ اسے سینے پر اس کے بھاری سانسوں کو محسوس کرتے اسے پیچھے لٹانا چاہا، لیکن وہ اس سے جڑے بیٹھی تھی اس کے حصار میں۔ اس کی شرٹ اب بھی اس کے ہاتھوں کی مضبوط گرفت میں تھی۔ بیڈ کی پشت سے سر ٹکائے اس نے آنکھیں موندی۔ وہ دونوں ایسے ہی سو چکے تھے۔ رباب تو نہیں، لیکن وہ ضرور تھکنے والا تھا۔ کنٹینیو جاری ہے۔